کیا آپ کو بلغم والی کھانسی ہے جو ختم نہیں ہو رہی؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے امونیم کلورائڈ کف سیرپ کے بارے میں، جو واقعی ہی بلغم کو جڑ سے اکھاڑ پھینکتا ہے۔ یہ ایک ایکسپیکٹورینٹ سیرپ ہے جو خاص طور پہ بلغم کو پتلا کر کے باہر نکالتا ہے۔ بلغم والی کھانسی، سینے میں جمی ہوئی بلغم، برونکائٹس، سانس کی نالی اور نزلہ و زکام کے ساتھ آنے والی کھانسی، جس سے وہ آسانی سے کھانسی کے ذریعے باہر نکل جاتی ہے اور سانس لینا آسان ہو جاتی ہے۔ بالغ افراد دن میں 2 سے 3 بار استعمال کریں، 2 چمچ، اور چھوٹے بچے دن میں صرف 2 مرتبہ صبح شام استعمال کریں، 1 چمچ۔ زیادہ کھانسی ہو تو بچے کو دن میں 3 دفعہ بھی دے سکتے ہیں۔ مزید ڈاکٹر کی ہدایات کے مطابق عمل کریں اور چیزوں کو دیکھ بھال کر استعمال کریں۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی۔ اگر مزید ایسی کھانسی کی اور مختلف بیماریوں کی ویڈیوز آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں۔